बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर अस्सलाम वालेकुम। आप नुक्ता एतराज़ देख रहे हैं और आज का नुक्ता एतराज़ ये है कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अमेरिका के दौरे पर हैं। उनके इस दौरे के असल मकासद क्या हैं उसके ऊपर बात करेंगे और उसके बाद फिर पीटीआई ओवरसीज़ ने एक एहतजाजी सी की वाशिंगटन में जनरल आसिम मुनीर के दौरे अमेरिका के ख़िलाफ़, जिसमें शहबाज गिल, रोंदू पार्टी, ठीक है, मोरी पार्टी, वो जनाब उसमें पेश थे और उन्होंने जर्नैलों को खरी सुनाई अपनी ज़ुबान में। पाकिस्तान वापस नहीं आते वरना हम इनको खरी जो है वो सुनाए। दौड़ गए, यहाँ पर तो रोते थे। अस्पताल में, अदालत जाते वक्त, पुलिस की हिरासत में जो कुछ होता था वो सारी वीडियोस मौजूद हैं, कोई कहानी नहीं तो नहीं है। बहरहाल एहतजाज भी नाकाम हुआ, वड़ बुड़ गया। जो मुहिब वतन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ थे उन्होंने आज ख़ुद इस एहतजाज को नाकाम बनाया। चंद दर्जन लोग लाकर आप एहतजाज करेंगे तो क्या इसका जो है वो, और ये हो नहीं सकता कि ये इस एहतजाज के पीछे अडयाला जेल में बैठा हुआ कैदी 804 ना हो। उसने ये बिल्कुल इजाज़त दी होगी, उसने कहा होगा जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ एहतजाज करो। और ये देखें इसकी 2 नंबरी शहबाज गिल की कहता जी 90% जो फ़ौज है वो इमरान खान के साथ है, इस वजह से मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ बात नहीं करूँगा, मैं जनरल आसिम मुनीर जैसे जर्नैलों के ख़िलाफ़ बात करूँगा। ये जर्नैल जो है ये मसले की जड़ है, फ़ौज नहीं है। फ़ौज तो इमरान खान के साथ है, 90% फ़ौज इमरान खान के साथ है। मुझे फ़ौज से फ़ोन आते हैं, आप अंदाज़ा, इतना झूठा आदमी है ये, बिल्कुल 2 नंबर, पक्का मोरी ग्रुप है, आप समझते होंगे इसको। तो ये जो सिचुएशन है इसने क्रिएट वहाँ पे करने की कोशिश की जनरल आसिम मुनीर की मौजूदगी में। क्या मिला इससे, क्या हासिल हुआ? कुछ भी नहीं, उल्टा इन लोगों ने मज़ीद अपने लिए मुश्किल पैदा कर ली, इस वजह से कि अभी ये जो मिलते तरले करते थे ना इस्टेब्लिशमेंट के, मुज़ाकरात कर लें, बैकडोर हो जाए, हाँ जी, ओपन डोर हो जाए, फलाह हो जाए, वो अब बिल्कुल कहानी ख़त्म होगी। ये जानबूझ के उन्होंने बंद किया, ये वो चाहते नहीं है शहबाज गिल जैसे लोग कि वो बाहर आए। बिल्कुल ये डॉक्टर अरसलान है जो इनका सोशल मीडिया का हेड है, ये सजाद बरकी जो बाहर बैठे, उन लोगों ने प्रोग्राम बनाया। और वो जो भगोड़ा 2 नंबर घटिया मुर्दा वालद के अंगूठे लगवाकर जायदाद हड़प करने वाला मोहित पीरज़ादा, वो भी उसमें पेश था, आप ये अंदाज़ा करें। और ये शहबाज गिल, हाँ जी, जिसका ना कोई बाप का पता ना माँ का पता, इसकी कहानी वो मिठा जी ने अच्छी सुनाई थी, वो, हाँ जी, मिठा जी ने इसकी कहानी ठीक ठाक सुनाई थी, सही इसके बारे में बताया था कि इसकी वालदा कौन थी और इसके वालिद मोहतरम कौन थे। क्या बात करे बंदा यार, एक शख्स है, उसको दावत दी जाती है, वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने जाता है और आप उसके खिलाफ एहतजाज करते हैं, क्या बिगाड़ लेंगे? अपने लिए मुश्किल क्रिएट कर ली, अपने लिए मुश्किल क्रिएट कर ली है पीटीआई वालों ने। जो थोड़ा बहुता किसी के दिल में या दिमाग में इनके लिए कोई नरमी का था ना एक, तो वो भी ख़त्म हो गया, वो भी ख़त्म हो गया। और वो जो मुज़ाकरात कार थे, जो सहूलतकार थे, जो सहूलतकारी करने वाले थे, वो भी अब पीछे हट गए, वो कभी भी नहीं करेंगे। क्यों करेंगे अब? वो तो ज़ाहिर है लोगों के, अब वो कहेंगे भाई एक तरफ आप हमें कहते हो कि मुज़ाकरात कराओ, हमारी सुलह कराओ, और दूसरी तरफ आप ये काम करते हैं, एहतजाज करते हैं अपने ही मुल्क के फील्ड मार्शल के ख़िलाफ़, फ़ौज के ख़िलाफ़, और दूसरी तरफ कहते हैं फ़ौज हमारी है, हम फ़ौज की कदर करते हैं। तो भाई जर्नैल भी तो उसी फ़ौज का है ना, सिपा सलार भी तो उसी फ़ौज का है ना, कमांडर भी तो उसी फ़ौज का है ना। ये क्या 2 नंबरी है कि फ़ौज हमारी है लेकिन जर्नैल हमारे नहीं है? क्या बात है? ये फ़ौज के अंदर तफरीक, तकसीम और नफ़रत और तासब फैलाने की एक नाकाम कोशिश है पीटीआई, जिसकी वो शुरू दिन से कोशिश कर रही है। यही एजेंडा इंडिया का है और यही एजेंडा इन पीटीआई वालों का है। आप ये अंदाज़ा कर लें कि दोनों तरफ से ये एक ही थाली के चटे बटे हैं। जहाँ तक आसिम मुनीर के दौरा अमेरिका का ताल्लुक है, वो एक ऐसे वक्त में दौरा हो रहा है जब मशरक़ वस्ता की सूरत हाल ख़राब है, ताज़ा इंडिया को ज़ख्म लगा है। भारतीय जो जारियत पहलगाम वाक़े के बाद उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जारियत की, इश्ताल अंगेज़ी की, हमला किया, हमने उसका मुँह तोड़ जवाब दिया, भरपूर जवाब दिया। उसके तनाज़ुर में यह दौरा हो रहा है। फिर उम्मत मुस्लिमा के ऊपर जो एतराज़ात, जो ख़दशात हैं,
اس کے اوپر جنرل عاصم منیر امریکی حکام سے بات کریں گے. پاکستان کے بارے میں بہت سی غلط فہمیاں امریکیوں کو، اس کے بارے میں بات کریں گے. علاقائی استحکام کے بارے میں بات کریں گے، سیکیورٹی کے بارے میں بات کریں گے. افغانستان ہے، آپ کا کشمیر ہے، تنازعات کا حل ہے، پاک امریکہ دفاعی اور فوجی تعاون ہے، تعلقات کا فروغ ہے. تو بھائی یہ جنرل عاصم منیر جو فیلڈ مارشل بنے ہیں، ایک آرمی چیف ہی نہیں ہے، ایک فیلڈ مارشل ہی نہیں ہے، وہ ملک کی بہتری کا بھی سوچتے ہیں. ایک بہترین ملٹری ڈپلومیٹ ثابت ہوئے ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، بہترین فوجی سفارتکار. اور انہوں نے سفارتکاری کے ذریعے چین ہو، امریکہ ہو، برطانیہ ہو، یو اے ای ہو، کہاں کہاں انہوں نے پاکستان کے لیے، اپنی ذات کے لیے کیا، پاکستان کے لیے حاصل کیا. چاہے اقتصادی فائدہ ہے، دفاعی فائدہ ہے، فوجی فائدہ ہے، انہوں نے پاکستان کا حاصل کیا. اس سے اپنی تجوریاں بھری ہیں، وہ بھر سکتا تھا لیکن اسے اپنی تجوریاں نہیں بھری، اس نے پاکستان کا سوچا، اور پاکستان کا سوچتا. یہ دورہ بھی اس کا پاکستان کے لیے. کچھ غلط فہمیاں امریکن کو ہیں کہ خطے میں پاکستان کا جو کردار ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، ان غلط فہمیوں کے بارے میں بات کریں گے. ہم تو خود مختلف، خاص طور پر انڈین جو پراکسیز ہیں اس کا شکار ہیں، یہ بی ایل اے، بی آر اے، یہ ٹی ٹی پی. ہم تو خود جو انڈین پراکسیز ہیں ہم ان کا شکار ہیں. انڈیا ان کی مدد کرتا ہے تو ہم کسی کی پراکسی کیوں بنیں گے؟ افغانستان میں ہم امن چاہتے ہیں، افغانستان کے ساتھ تعلقات میں بہتری کی کوششیں جاری ہیں. دونوں ممالک کے درمیان جو سفارتی سطح پر تعلقات ہیں وہ مزید نئی جو جہت ہے اس کے اوپر چلے گئے ہیں. اب دونوں ممالک کے اندر وہ جو ناظم الامور کی سطح کے تعلقات تھے وہ اب سفیر کی سطح کے تعلقات پر اتفاق کیا گیا ہے. خود افغان طالبان کو بھی سمجھ آ گئی کہ پاکستان کے بغیر ہماری دال نہیں گلنے والی. ہم اس پہ بات کریں گے. اس خطے کے اندر جو کشمیر سب سے بڑا تنازع ہے، سلگتا ہوا مسئلہ، اس کے اوپر جنرل عاصم منیر بات کریں گے. بھائی امریکہ نے اگر پیشکش کی ہے تو امریکہ اب آگے آئے، بات چیت شروع کرائے اس مسئلے کے اوپر. کشمیری عوام کی خواہشات، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادیں، اس کے مطابق یہ مسئلہ حل کیا جائے، اس کے اوپر بات کریں گے. تو اس میں کیا ہے، وہ اپنی ذات کے لیے گئے ہیں. جہاں تک پاک امریکہ دفاعی اور فوجی تعلقات کی بات ہے اس کے اوپر بات کریں گے. ہمیں اگر اچھی ٹیکنالوجی مل جائے، دفاعی و فوجی ٹیکنالوجی ہماری ضرورت ہے. ابھی ہم نے انڈیا کو ناکو چلے چبوائے ہیں تو اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے پاس ٹیکنالوجی تھی، بے شک ہم نے چین سے حاصل کی اور ممالک سے حاصل کی، لیکن انڈیا کو اچھا خاصا ہم نے ٹھوک کے رکھا. یہ ضروری تھا. ہمیں اپنی سالمیت، اپنا دفاع، اپنی جغرافیائی حدود کا تحفظ کرنا لازم ہے، اور اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. تو اگر امریکہ ہمیں جو ہے وہ جدید دفاعی آلات دیتا ہے، فوجی آلات دیتا ہے، دہشت گردی سے نبٹنے کے لیے، دشمنوں سے نبٹنے کے لیے، اس طرح کی پراکسی سے نبٹنے کے لیے، تو اس میں کیا وظائفہ ہے، اس کے اوپر وہ بات کریں گے. پھر جو عالم اسلام کے حوالے سے مغرب میں غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں اس کے اوپر بات کریں گے امریکی حکام کے ساتھ. تو اس میں کیا برا ہے، وہ عالم اسلام کے لیڈر کے طور پہ بھی جا رہا ہے، پاکستان کی بھی نمائندگی کر رہا ہے، تو اس کو سراہنا چاہیے، اس کو ویلکم کرنا چاہیے، نہ کہ اس کے اوپر آپ کیڑے نکالیں اور احتجاج کریں. لیکن ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں ان پاکستانیوں کو اور اوورسیز پاکستانیوں کو جنہوں نے آج خود اس احتجاج کو ناکام بنایا. بلکہ اس کے حق میں آپ دیکھ رہے زیادہ احتجاج کے جنرل عاصم منیر کے حق میں زیادہ جو ہے وہ مظاہرے ہوئے، ریلیاں نکالی گئی، خوش آمدید کہا گیا، ویلکم کہا گیا. امریکہ کے مختلف حصوں میں خود لوگوں نے ارینج کیا، پاک فوج زندہ باد، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگتے رہے، خیر مقدمی بینر لگے ہوئے ہیں. اور یہ جو لوگ ہیں، یہ ٹٹ پونجی ہے، یہ شہباز گل جیسے لوڈے لپاڑے، یہ کیا کر لیں گے؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. مشکل کھڑی کر دی تو عمران خان کے لیے. آپ خود تو باہر بیٹھے ہوئے موج مستی کر رہے ہیں، وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے. مظاہرے کرنے سے کیا ہو جائے گا؟ آپ نے اپنے لیے مشکل کھڑی کر لی. خان صاحب، اس طرح کے لوگ ہی آپ کو مروائیں گے. ابھی بھی آپ کو سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے کیا کرنا ہے. ابھی بھی آپ جو ہے وہ وہی انتقام کی، آپ تعصب کی آگ میں بیٹھے ہوئے. ابھی بھی آپ کو وہی کرنل، وہی عاصم منیر جو ہے اسی کے اوپر آپ سارا جو ہے تبرہ بازی کرتے ہیں. لیکن اس سے کسی قسم کا کوئی فائدہ آپ کو جو ہے وہ حاصل نہیں ہوگا. پاکستان زندہ باد.